जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फारूक हसन, मेरे साथ मौजूद हैं सुंदस और आप देख रहे हैं जागो दुनिया। और क्योंकि रमज़ान और ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन के बाद आज हम मौजूद हैं आपके साथ नॉर्मल रेगुलर ट्रांसमिशन में, जो कि सुबह 8:30 बजे शुरू होती है। सुंदस, कैसे उठी आप? मैं बस जिस तरह उठी हूँ वो मुझे ही पता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहते कहते मैं अटकी हूँ बीच में। मैंने कहा, मुझे पहले लगा ये ख्वाब है कि मैं प्रोग्राम कर रही हूँ सुबह सुबह, फिर मैंने कहा दीदी ये तो हकीकत है, हम वाकई में आ चुके हैं बैक टू नॉर्मल रूटीन। एनीवेज जी, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। और दुआ यही है कि आप जहाँ रहें खैर खैरियत से रहें। और बहुत सारे ऐसे लोग, क्या मेजॉरिटी ऐसे लोग होंगे जो रमज़ान के बाद और ईद की छुट्टियों के बाद जो है ज़रा सुस्ती का मुजाहरा करते हैं, क्योंकि आज पहला वर्किंग डे है। मेरा वही हिट फॉर्मूला है जो कि मैंने अपने ऊपर आज सुबह अप्लाई किया है कि बर्फ़ को पिघला के उसका पानी अपने मुंह पे छींटे मारी है तो मेरी जो है इतनी मैं होगी एनर्जेटिक। ये कोट लखपत जेल से आपने सीखा था ये तरीका? मतलब कहाँ से सीखा नहीं, ये हम गनी साहब से जानेंगे, क्योंकि गनी साहब हमें न्यूज़ नहीं देते। बहुत से ऐसे शनासा चेहरे हैं जो रमज़ान में जो है कम नजर आए, क्योंकि ऑब्वियसली प्रोग्राम का फॉर्मेट चेंज था, टाइम चेंज था, बहुत चीज़ें जो है ना वो अपसेट हुई हुई थी। तो वो अब जो है वापस आपको नजर आएंगे। और एक हमारे बहुत ही मशहूर तजिया निगार जो हमारे प्रोग्राम में आते हैं, बिल्कुल सलमान गनी साहब चीफ रिपोर्टर है नवाई वक्त लाहौर के, और इनसे लेटेस्ट न्यूज़ के हवाले से बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम साहब, गुज़िश्ता ईद मुबारक आपको। क्या हाल है? रमज़ान कैसा गुजरा? बहुत अच्छा जी, अच्छा गुजरा। और क्योंकि आपसे तो तजिए पे हुआ ही नहीं, कोई बात ही नहीं हुई प्रोग्राम में, क्योंकि इतना फॉर्मेट सैलाब के हवाले से ज़्यादा बातचीत होती रही। तो रमज़ान में कोई अहम वाक़यात, कोई ऐसी कोई तब्दीली आपने देखी, कोई सिचुएशन चेंज होती हुई देखी, कोई कुछ इम्पोर्टेंट बात आप बात शुरू देखिए रमज़ान और सैलाब साथ साथ चलते रहे हैं। और रमज़ान में जो मैंने देखा है कि लोगों ने रोज़ों के साथ जिस तरह यकजहती का इजहार किया है सैलाब ज़िदगान के लिए, वो मिसाली था। और ख़ास तौर पे फारूक आप देखें कि आम पाकिस्तानी गरीब लोग, वो लोग इसमें बढ़ चढ़ कर उन्होंने हिस्सा लिया है। और यही वो जज्बा है जो कौमों की ज़िंदगी में जब कार फरमा होता है तो इसके रिज़ल्ट सामने आते हैं। और जब सैलाब आया था, मैं समझता हूँ कि पहले 15 रोज़ में वो सूरत हाल नहीं थी जो 15 रोज़ के बाद शुरू हुई। और वाक़ईतन लोगों के अंदर एक तहरीक पैदा हुई और लोगों ने रोज़ों के दौरान, और ख़ास तौर पे आप देखें कि ईद उल फितर के मौका पर ईद उन्होंने इंतहाई सादगी से मनाई और ईद में अपना उन्होंने हिस्सा बटाया अपने सैलाब के मुतासरीन के साथ। और यही जज्बा और वलवला अगर कार फरमा रहा तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह जो मुतासरीन की बहाली का अमल है वो पाया तकमील को पहुंचेगा। सैलाब के अंदर जहाँ पे हमने बात की थी कि अब ब्लेम गेम की बारी नहीं है, पॉइंट स्कोरिंग ये सब नहीं, फिर भी देखा जाए तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज हो, चाहे PMLN हो, PPP हो, इनके बीच की जो दूरियां वो खत्म नहीं हो बल्कि मजीद बढ़ रही थी। और सामान की डिस्ट्रीब्यूशन पे ज्यादा था। CM साहब का ये भी आया था, एक मैंने न्यूज पे भी पढ़ा था, कल भी इसको डिस्कस कर रहे थे। रहमान मलिक साहब को उन्होंने कहा कि वो पंजाब हुकूमत के रिलीफ वर्क के हवाले से इंटरफेरेंस ना करें, और बड़ी हार्डकोर आपको ये वाकया बता देता हूँ। देखिए ये मामला रहमान मलिक साहब का इस तरह आया कि जो वतन कार्ड है जो मुतासरीन की बहाली को तकसीम होने हैं, फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट के दरमियान, बल्कि सूबों के दरमियान NDMA के इजलास में ये तय पाया था कि वो कार्ड हम तकसीम करेंगे। और ये कार्ड हम ईद से पहले देखें, उन्हें भी ईद मनानी थी। और ख़ास तौर पे इस हवाले से तहरीक वज़ीर आला पंजाब ने पेश की थी कि हमें ईद से पहले उन्हें इतनी अमाउंट ज़रूर देनी चाहिए कि वो ईद आसान अंदाज में मना सकें। और अगर उसमें रुकावट रहमान मलिक साहब ने कोई डाली वतन कार्ड की फराहमी में, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसमें इनिशिएटिव लिया। और जब पंजाब गवर्नमेंट ने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को इन्फॉर्म किया कि वतन कार्ड पंजाब में अभी तक नहीं पहुंचे, तो फिर मेरे इल्म में है कि प्राइम मिनिस्टर ने उसे यकीनी बनाया। दो रोज पहले ईद से उन्होंने वो वतन कार्ड जो है पंजाब गवर्नमेंट के हवाले कर दिए। सही। कश्मीर में आजकल हालात जो हैं वो काफ़ी ख़राब हैं और रोज़ाना काफ़ी हलाकतें हो रही हैं। कल मेरे ख्याल में 18 लोग। तो ये गनी साहब ये दोबारा से एकदम से कैसे इन्फीरियरेट हो गया? क्या एकदम से पहले तो चल रहा था, मतलब नॉर्मल एक कंट्रोलेबल था, अब तो ये आउट ऑफ कंट्रोल होता जा रहा है। देखिए फारूक साहब, अगर आप दुनिया की सियासी तारीख पे नज़र उठा के देखें तो जिन कौमों ने आज़ादी का आलम उठाया
تو پھر اس طرح کے تشدد کے واقعات نے ان آزادی کی تحریکوں کو ختم نہیں کیا بلکہ اسے جلا بخشی ہے. اور خاص طور پہ یہ کشمیر کی جدوجہد کے حوالے سے ایک بات بڑی واضح ہے. ماضی کے اندر ہندوستان پاکستان پر الزام لگاتا رہا کہ جی آپ کشمیریوں کی جدوجہد کے پیچھے ہیں. اب ہندوستان یہ بات نہیں کر رہا, یہ خالصتاً کشمیریوں کی جدوجہد ہے اور کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے. وہ ہندوستان جو اپنا ایک لبرل پوسچر پیش کرنے کی کوشش کرتا رہا, آپ دیکھیں اس کا ایک بھیانک چہرہ. سب سے زیادہ اس وقت دنیا کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزی وہ مقبوضہ وادی کے اندر نظر آ رہی ہے. کل کا اپنے جو کل تو 18 لوگ تھے, لیکن پچھلے 3 ماہ سے یہ ریکارڈ پہ موجود ہے کہ تقریباً 100 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں. وہاں پر مستقل انہوں نے کرفیو لگایا ہوا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ انڈین آرمی چیف کا یہ بیان ریکارڈ پہ موجود ہے کہ اس طرح طاقت اور قوت کے استعمال سے ہم اس تحریک کو ختم نہیں کر سکتے. تو یہاں پر سیاسی اقدامات ہونے چاہیے. سیاسی اقدامات کیا ہیں؟ دیکھیں, ایک بات پہ تمام کشمیری قیادت متفق ہے, وہ حق خود ارادیت کا مسئلہ ہے. میر واز ہو, سید علی گیلانی ہو, یاسین ملک ہو, شبیر شاہ ہو, آسیہ اندرابی ہو, سب لوگ اس بات پہ متفق ہیں اور پوری کشمیری عوام کہ ہمیں اپنے مستقبل کے تعین کا اختیار ملنا چاہیے. دیکھیں, تقسیم ہند کا یہ ایک فارمولہ تھا اور اس کے بعد UN کی ریزولوشنز موجود ہیں. آج تک انڈیا انہیں حق خود ارادیت کیوں نہیں دے رہا؟ اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ یہ اپنا وزن کدھر ڈالیں گے. انہیں کس چیز کی سزا مل رہی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سے محبت کی سزا مل رہی ہے. غنی صاحب, کشمیر کے ایشو پہ ہم نے بات کی. اچھا, تھوڑے ڈومیسٹک خبروں کی طرف آتے ہیں, کرنٹ نیوز کے حوالے سے. کل عید کا تیسرا دن تھا اور آئی بلیو CM صاحب نے وزٹ کیا چلڈرنس ہاسپٹل اور وہاں پہ ایک انفارچونیٹ واقعہ پیش آیا. اس کے بعد وہ پھر سینیٹر پرویز رشید صاحب کی بھی اسپوکس مین جو ہے پنجاب حکومت کے, ان کا بھی بیان آیا, انہوں نے تردید کی کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, ان کو مل کیا اصل واقعہ کیا تھا؟ فاروق صاحب دیکھیں, میں اس وقت جس وقت یہ واقعہ پیش آیا میں گورنر پنجاب کے ساتھ موجود تھا. اچھا. اور گورنر پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب کے بہت بڑے ناقد ہیں. اچھا. اور یہ جب بریکنگ نیوز کے طور پہ آیا تو خود ان کا یہ کہنا تھا کہ اس طرح کی بات ہمیں نہیں کرنی چاہیے اور ہر بات کو ایشو بنانے کی کوشش نہیں ہونی چاہیے, اور یہ بات ان کی شائع بھی ہو چکی ہے. بات یہ کہ وزیر اعلیٰ پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کرنے کیا جا رہے تھے, بچوں کے ساتھ عید ملنے جا رہے تھے. اس جذبے کو بھی دیکھیں. میرا خیال ہر چیز کو اگر ہم ایشو بنانے کی کوشش کریں گے, وہ نومولود بچہ تھا اور وہ اس سے پہلے ہاسپٹل کے ریکارڈ کے مطابق جو میں نے دیکھا ہے, ہاسپٹل کے ریکارڈ وہ پہلے اندر موجود تھا, آ گئی فوٹیج بھی آ گئی ہے. اور بات یہ کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے خود اس کے لیے کمیٹی قائم کی ہے, 3 رکنی کمیٹی قائم کی ہے, جس میں کمشنر ہیں, جس میں ایک MP ہیں ڈاکٹر سعید الہی, خود سینیٹر پرویز رشید ہیں. اس طرح کے معاملے کو وزیر اعلیٰ پنجاب سپیئر نہیں کرتے. کل کا جو واقعہ ہوا تھا ہاسپٹل کا, اس میں سیکیورٹی کو ایک بنایا گیا کہ جی سیکیورٹی ایشو تھا, اس وجہ سے آنے نہیں دیا اسپتال میں. یہاں پہ اتنی سیکیورٹی, اور جب وہ کیمپ کی وزٹ کے لیے جاتے ہیں وہ موٹر سائیکل پہ پیچھے بیٹھ کے چلے جاتے ہیں بغیر کسی سیکیورٹی کے. وہ کیا واقعہ ہے؟ کیا یہ واقعی وہاں سیکیورٹی کی ضرورت ہے؟ ہاں جی, سیلاب زدہ علاقوں میں جب CM صاحب گئے تھے, جی 20 دن پہلے بڑا اخباروں میں بھی آیا کہ جی وہ فوٹو اپرچونٹی تھی, بائک پہ بیٹھ کے چلے گئے, وہاں پہ سیکیورٹی نہیں چاہیے تھی. جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں جی, ان کے یہ بات درست ہے, ان کی کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں, کچھ ان کی اپنی خواہشات بھی ہوتی ہیں. اور یہی بات ہے کہ آپ دیکھیں کہ سیلاب پر بھی سیاست کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اچھا. اور اگر سیلاب پر بھی سیاست کرنے کی کوشش ہوئی ہے, یہ بات اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی رائے نہیں ہے کہ سیلاب کی صورتحال کو جس جذبے کے تحت آگے بڑھانے کی ضرورت تھی ویسے نہیں ہوا. آپ نے تو شروع میں ایک سرٹیفکیٹ دے دیا, میں نے تو کہا کہ 15 دن تک تو لوگ مدد کو نہیں گئے. اگر میڈیا اپنا رول ادا نہ کرتا, آپ بھی مجھے یاد ہے کہ ڈیرہ غازی خان کے کچھ علاقوں میں موجود تھے اور لوگوں نے بتایا کہ ہمارے منتخب لوگ ہمارے تک نہیں پہنچے, اور میڈیا نے رہنمائی کی اور ایک پریشر آیا پاکستان کی پولیٹیکل فورسز پہ, ہمارے منتخب لوگوں پہ, اور اس کے بعد انہوں نے جانا شروع کیا ہے. دیکھیں, موٹر سائیکل کا واقعہ ہوا اور چیف منسٹر صاحب وہاں پر گئے. مجھے نہیں پتا کہ وہاں کے حالات اس وقت کیا تھے, لیکن یہ جو فوٹو سیشن ہے نا, اس سے کوئی اچھا امپیکٹ نہیں بنتا. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ وہ چیف منسٹر جو ہے وہ سیلاب زدہ علاقوں میں موجود رہا, انہوں نے اپنا ایک کیمپ وہاں پر قائم کیا جنوبی پنجاب میں. اور روزانہ انتظامی مشینری سے اختلاف ہے, لیکن اس چیف منسٹر کی تگ و دو سے میں انعراف کرنے کے لیے تیار ہوں. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ سے ملاقات ہوگی. اچھا ناظرین, بریک لینی ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ڈاکٹر عظیم جہانگیر, ڈرمٹولوجسٹ ہیں. اسکن کے حوالے سے ہم بہت ساری باتیں کریں گے, آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے. اسٹے ٹیونڈ.
जागो